बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, कादियानी, अहमदी या लाहौरी कौन लोग हैं? इनका मज़हब क्या है? क्या आम मुसलमानों में मौजूद कादियानी को ज़ाहरी वजह कतार से पहचाना जा सकता है? मुसलमानों के धोखे से छुप कर रहने वाले अहमदियों, लाहौरियों या कादियानों को पहचानने का आसान तरीका क्या है? यही हमारी आज की वीडियो का मौजू होगा और आज हम आपको कादियानी मर्दों और औरतों की वो अहम तरीन निशानियाँ बताएंगे जिनसे किसी हद तक इन लोगों की शिनाख्त की जा सकती है। नाजरीन, कादियानी दरअसल एक इस्तिलाह है जो जनूबी एशिया के मुसलमान, खसूसन पाकिस्तान में अहमदियों के लिए इस्तेमाल करते हैं। ये इस्तिलाह पंजाब के कस्बे कादियान से अखज़ की गई है, जो कि अमीबिया के बानी मिर्ज़ा अहमद की ज़ाय पैदाइश है। अहमदी इस इस्तिलाह को बुरा समझते हैं और ये इस्तिलाह पाकिस्तानी दफ्तरी दस्तावेज़ात में भी इस्तेमाल की जाती है। कादियानी जो अपने आप को अहमदी कहते हैं, ये मुसलमान नहीं हैं, क्योंकि ये आखिरी नबी खातमुल नबीयीन इमामुल अंबिया जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आखिरी नबी नहीं मानते, इसलिए ये दायरा इस्लाम से खारिज हैं। ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी को नबी मसीह मदू और इमाम मेहदी मानते हैं। मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद ने दावा किया कि वो मसीह मऊद और मेहदी आखिरुल ज़मा है और नबी होने का भी दावा किया। सन 1899 में मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी ने ऐलान किया था कि इसको बैत लेकर एक जमात बनाने का हुक्म मिला है। इस तरह 23 मार्च सन 1899 को लुधियाना में पहली बैत लेकर जमात अहमदिया, जिसे कादियानियत और मिर्ज़ाइयत भी कहा जाता है, कि उसकी बुनियाद रखी और आज इनका खुफिया नेटवर्क पूरी दुनिया में फैला हुआ है। नाज़रीन, 1974 की पाकिस्तानी यानी तरमीम और बाद 1984 के इम्तना के बाद मुताबिक कादियानी कानूनी एक्ट की शक 298 और 290 बी और 290 सी के तहत न सिर्फ काफिर हैं, बल्कि धोखा देकर खुद को मुसलमान साबित करने के लिए अगर शायर इस्लाम का इस्तेमाल करें तो 3 साल की कैद पाकिस्तानी कानून के मुताबिक मौजूद है। बात करते हैं इन निशानियों की जिनसे कादियानियत की पहचान की जा सकती है। नंबर 1, मुसलमानों से गपशप लगाने के बहाने कादियानी अपनी शिनाख्त करवाए बगैर मजहबी अमूर की तरफ ले जाता है और ये बावर करवाने की कोशिश में लगा रहता है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के मतलब ये कीदा रखना कुफ्र है कि अल्लाह ने इनको आसमान पर जिंदा उठा लिया है और काफिर इनको स्लेब नहीं दे सके और वो कुर्बे क़यामत में वापस आएंगे और दजाल को कत्ल करेंगे। और कादियानी ये साबित करने की कोशिश करता है कि इनको सलीब पर चढ़ाया गया, लेकिन वो ज़ख्मी हालत में फ़लस्तीन से कश्मीर हिजरत कर गए। वहाँ 120 साल की उम्र में इनको मौत आई और सही हदीस में जो मज़कूर है कि क़यामत से कबल हज़रत ईसा इब्ने मरियम अलैहिस्सलाम ने नाज़िल होना है। इससे मुराद ये है कि इस उम्मत में से ही किसी मसीह असी ने ईसा ने पैदा होकर मसीहा इब्ने मरियम और इमाम मेहदी होने का दावा करना है। और कुरान में जहाँ हज़रत ईसा इब्ने मरियम के मुतल्लक़ तोहफ़ा का लफ्ज़ मौजूद है, इससे मुराद इनकी मौत है। हालांकि अरबी बोलने और जानने वाले ये समझते हैं कि तोहफ़ा का मतलब किसी चीज़ को पूरा पूरा कब्ज़ करना या पूरा पूरा ले लेना होता है। और चूँकि अल्लाह ने आप अलैहिस्सलाम की मीम मुकम्मल तोहफ़ा कर ली, यानी जिस शऊर और रूह समेत आसमान पर उठा लिया, इसलिए कुरान में इनकी तोहफ़ा का बयान मौजूद है और हदीस में इनके क़यामत से कबल नज़ूल का बयान इस तोहफ़ा की तस्दीक करता है। नंबर 2, उलमा दीन से शदीद मुतनफ़र करने की कोशिश करना और इनको तमाम बुराइयों की जड़ बताते हुए मुल्ला या मौलवी के नाम से पुकारना, फ़िरका वारियत और कुफर के फतवों पर बात करने के बहाने मौजू को अक़लीतों के ख़िलाफ़ होने वाली कार्रवाइयों बशमूल कादियानी जमात, जिसको ये जमात अहमदिया कहकर मुखातब करते हैं, इनकी तरफ ले जाता है और ये जताने की कोशिश करता है कि क्योंकि मुसलमानों के तमाम फ़िरके एक दूसरे को काफिर करार देते हैं, वैसे ही इन्होंने जमात अहमदिया को अपने आपस के इख्तलाफ के तहत काफिर करार दे दिया। हालांकि उम्मत मुसलमान के तमाम मसालिक बल इज्तमा एक दूसरे को काफिर करार नहीं देते और फ़िक़्ह के चारों इमाम जो गुजरे हैं, इमाम अहमद बिन हम्बल, इमाम शाफी, इमाम मालिक
اور امام ابو حنیفہ۔ ان میں سے کسی نے دوسرے فرقے کے ماننے والے کو کافر یا اسلام سے خارج قرار نہیں دیا، اور عقیدہ ختم نبوت کے معاملے میں تمام امت مسلمہ کا اجتماع موجود ہے۔ ہمیشہ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد پیدا ہونے والا ہر مدعی نبوت اور اس کے پیروکار کافر اور اسلام سے خارج ہیں، حتیٰ کہ امام اعظم کے امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا فتویٰ ہے کہ جس کسی نے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کسی مدعی نبوت سے اس کی صداقت کا ثبوت بھی طلب کیا کسی تردد کے ساتھ، تو وہ خود بھی اسلام سے خارج ہو جائے گا۔ نمبر 3، قادیانیوں کی اہم ترین پہچان ہے کہ قادیانی چاندی کی ایک خاص قسم کی انگوٹھی پہنتے ہیں۔ اکثر لا علم مسلمانوں کے سامنے یا وہاں جہاں ان کو اس بات کا یقین ہو کہ کوئی ان کو پہچان نہیں پائے گا، اس پر قرآن مجید فرقان حمید کی آیت لکھی ہوتی ہے، علیہ صلی اللہ، جس کا ترجمہ ہے کیا اللہ اپنے بندے کے لیے کافی نہیں۔ یہ انگوٹھی مرزا غلام احمد قادیانی کی سنت کے طور پر پہنی جاتی ہے، کیونکہ مرزا غلام احمد قادیانی ایسی انگوٹھی پہنا کرتا تھا۔ نمبر 4، قادیانیوں میں ان کے خلیفہ کی تو مکمل داڑھی ہوتی ہے۔ یہ دھوکہ دینے کے لیے وہ شاعر اسلام کی مکمل پابندی کرتا ہے، ورنہ قادیانی چونکہ مسلمانوں سے نفرت کرتے ہیں، اس لیے ان کی کوشش ہوتی ہے کہ ہر اس ظاہری وضع قطع کے شعار اور نقل سے بچا جائے جسے ہمارے علماء دین یا متقی مسلمان اپناتے ہیں، جیسے مکمل داڑھی ایک مٹھی بھر، لیکن قادیانی آپ کو 99% فرنچ کٹ داڑھی میں ملے گا، یا پھر کلین شیو۔ ان کے ہاں غیر اعلانیہ حکم کے طور پر کوئی قادیانی جماعتی عہدیدار موجودہ خلیفہ سے لمبی اور گھنی داڑھی نہیں رکھ سکتا، اس لیے کبھی سالانہ قادیانی جلسے کے موقع پر بھی ہزاروں قادیانیوں کے بیچ کوئی قادیانی اپنے خلیفہ جیسی اس کے برابر یا اس سے لمبی داڑھی رکھے نظر نہیں آئے گا۔ اگر آپ گوگل میں رومن اردو میں جلسہ سالانہ جماعت احمدیہ لکھ کر سرچ کریں گے تو اس بات کی تصدیق ہو جائے گی۔ نمبر 5، قادیانی کبھی مسلمان کی طرح مخصوص نماز والی گول ٹوپی نہیں پہنے گا، وہ یا تو پٹھانوں کی مخصوص ٹوپی پہنے گا یا سندھی ٹوپی، یا پھر زنا کہتے ہیں۔ اس حوالے سے ایک ایسی بات جو قادیانی آپ کو نہیں بتائے گا وہ یہ ہے کہ قادیانی جماعت میں ان کے مرتبے یا رتبے کے لحاظ سے سر ڈھانپنے کا رواج ہے۔ مردوں میں ان کا خلیفہ شملہ والی پگڑی پہنتا ہے، اور اس کے علاوہ کسی قادیانی کو اس کی موجودگی میں پگڑی پہننے کی اجازت نہیں ہوتی۔ خلیفہ کے بعد جو اس سے نچلے درجے کے عہدے دار ہیں وہ زنا کیپ کا استعمال کرتے ہیں، پینٹ کوٹ یا شلوار قمیض یا شیروانی کے ساتھ، اور پھر ان سے نچلے درجے کے عام قادیانی پٹھانوں کی مخصوص ٹوپی پہنتے ہیں یا پھر سندھی ٹوپی میں نظر آتے ہیں۔ نمبر 3، قادیانی عورتوں کو پہچاننا تو اور بھی آسان ہے، اور یہ بھی اپنے قادیانی مردوں کی طرح مسلمان عورتوں کی زد میں ڈھیلے ڈھالے برقع کی بجائے عمومی طور پر ٹائٹ برقع پہنتی ہیں، جس کی کمر پر اکثر بیلٹ بھی لگی ہوتی ہے تاکہ برقع کی فٹنگ اچھی آئے۔ اس کے علاوہ ان کے برقع میں ایک لمبی ساکھ بھی ہوتی ہے، اور ان کے نقاب کا طریقہ بھی نرالا ہوتا ہے، جس میں نقاب ناک کے نیچے رکھا جاتا ہے، یعنی ناک سامنے ہوتا ہے، ہونٹوں کے اوپر ڈلکا ہوا، جس سے سوائے لب و رخسار کے سب کچھ نظر آتا ہے۔ نمبر 7، قادیانیوں کا ٹی وی چینل MTA مسلم ٹی وی احمدیہ کے نام سے سیٹلائٹ سے 24 گھنٹے نشر ہوتا ہے، جس پر یہ اپنے مظلوم کفری عقیدے کی کھلم کھلا تبلیغ کرتے ہیں اور دجل پر مبنی تعلیم کو اسلام احمدیت یعنی احمدیت ہی اصل اسلام کے نعرے کے ساتھ پیش کرتے ہیں۔ قادیانیوں کے ایک نشانی یہ بھی ہے کہ آج کے اس دور میں جب کیبل ٹی وی عام ہے اور ڈش اینٹینا کا استعمال پاکستان میں عام گھریلو صارفین کے لیے متروک و معدوم ہو چکا ہے، لیکن اس کے باوجود قادیانی MTA چینل دیکھنے کی غرض سے اپنے گھروں پر ڈش اینٹینا لگاتے ہیں، اور جن مسلمانوں پر یہ اپنے دجل فریب کی تباہ آزمائی کرتے ہیں، ان کو اکثر تبلیغ کی نیت سے اپنا یہ ٹی وی چینل اپنے گھر یا علاقے کے قادیانی مرکز میں بلا کر دکھانے کی کوشش کرتے ہیں۔ قادیانیوں کا مشہور چینل منارۃ المسیح
جو کہ قادیان انڈیا میں ہے۔ جس مینارہ کو یہ اپنے ٹی وی پر چینل پر مسلمانوں کے مقابلے میں خانہ کعبہ اور مسجد نبوی کی جگہ دکھا کر اس کو مشہور کرتے ہیں۔ نمبر 8، سب سے اہم نشانی یہ ہے کہ قادیانی ناموں کے آغاز میں آپ کو محمد نہیں ملے گا اور نہ ہی کوئی پیدائشی قادیانی آپ کو اس طرح کا خالص اسلامی نام رکھے نظر آئے گا، جیسے عبداللہ، مصطفیٰ، عبدالرشید، عبدالقیوم، جبکہ ان کے ناموں کے اختتام میں احمد لگا ہوا نظر آئے گا، جو مرزا قادیانی کے نام کا بھی حصہ تھا۔ اور قادیانی قرآن میں بیان ہونے والے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مخصوص نام احمد سے مراد معاذ اللہ مرزا غلام احمد قادیانی کی ذات لیتے ہیں۔ نمبر 9، یاد رہے کہ پاکستان اور دنیا بھر میں پائے جانے والے زیادہ تر قادیانی پنجابی زبان بولتے ہیں، کیونکہ مرزا غلام احمد قادیانی کا تعلق بھی تقسیم ہندوستان سے قبل قادیان ضلع گورداسپور پنجاب سے تھا۔ اس لیے ان کی تبلیغ کا زیادہ اور مرکزی دائرہ اثر بھی تقسیم سے قبل اور بعد میں پنجاب ہی رہا، جہاں موجودہ سادہ اور لوت اور دیہاتی ملنسار ماحول میں ان کے فتنے کی ابیاری ہو سکے۔